अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर सितंबर 2020 की मंथली प्रेडिक्शन के साथ इस वीडियो में बात करेंगे दायरतुल बुरूज के छठे नंबर पर आने वाले साइन विर्गो की यानी कि बुर्ज शुमला की। माह सितंबर में जानते हैं आपकी शख्सियत, आपकी आमदनी, आपके अज़ीज़ व क़रीब के तल्लुकात, आपकी जायदाद के मसाइल और आपकी औलाद, मोहब्बत और इसके अलावा आपकी शरीक हयात और शरीक कार का रवैया आपके साथ कैसा होगा। सितंबर 2020 में आपका सफ़र और आपकी उम्मीदें कितनी पूरी होंगी और इस माह और इसके अलावा आपके लिए माह सितंबर की मुआफ़क़ और नामुआफ़क़ तरीक़ें और कुछ टिप्स भी बुर्ज शुमला वालों के लिए इस वीडियो में शामिल हैं। सबसे पहले बुर्ज शुमला वालों के चार्ट सितंबर 2020 को देखते हैं कि कौन सा बुर्ज में कौन सा सितारा मौजूद है। इससे पहले जानते हैं कि बुर्ज शुमला में आकर कौन सा सितारा ताकतवर और कौन सा सितारा कमजोर होता है और किस तारे को बुर्ज शुमला में शर्फ हासिल होता है। आपके बुर्ज का हाकम सियारा अतारत है और अतारत को बुर्ज शुमला में शर्फ हासिल होता है। ज़ोहल बुर्ज शुमला में आकर ताकतवर होता है और मुश्तरी और नेपच्यून बुर्ज शुमला के लिए नुकसानदेह सितारे हैं। ज़ोहरा बुर्ज शुमला में आकर कमजोर होता है। अब जानते हैं सितंबर 2020 में आपके चार्ट में सितारों की पोजीशन को। आपके चार्ट के बैतुल ताले में शम्मस और अतारत मौजूद है। बैतुल माल में और आपके बैतुल कुर्बा में कोई सितारा मौजूद नहीं है। बैतुल अर्स में ज़ुम मौजूद है और आपके चार्ट के 5वें घर बैतुल औलाद में ज़ोहल, मुश्तरी, प्लाटो मौजूद है। आपके चार्ट के छठे घर बैतुल मर्स में भी कोई सितारा मौजूद नहीं है और आपके चार्ट के 7वें घर बैतुल जवास में नेपच्यून मौजूद है। आपके चार्ट के 8वें घर बैतुल खौफ में मरीख मौजूद है और आपके चार्ट के 9वें घर बैतुल सफर में यूरानस मौजूद है और आपके चार्ट के 10वें घर बैतुल इज्जत में रास मौजूद है और आपके चार्ट के 11वें घर बैतुल उम्मीद में ज़ोहरा मौजूद है और आपके चार्ट के 12वें घर बैतुल अदा में कोई सितारा मौजूद नहीं है। अब जानते हैं सितंबर 2020 में कौन सा सितारा घर तब्दील करेगा और कौन सा सितारा रिजत इख्तियार किए हुए है और कौन सा सितारा सितंबर में रिजत इख्तियार कर जाएगा। शम्मस 22-23 सितंबर को बुर्ज मीज़ान में चला जाएगा। अतारत 6 सितंबर को बुर्ज शुमला से बुर्ज मीज़ान में चली जाएगी। ज़ोहरा बुर्ज सरतान में मौजूद है और 7 सितंबर को बुर्ज असद में चली जाएगी। ज़ोहल रिजत पजीर है और मरीख 9 सितंबर को रिजत इख्तियार कर जाएगा। रास बुर्ज औसा में, ज़ुम बुर्ज कौस में, मरीख बुर्ज हुमल में, प्लाटो बुर्ज अती में, नेपच्यून बुर्ज हौत में ही रहेंगे सितंबर 2020 में। अब जानते हैं आपके चार्ट के इन सितारों में, इन घरों में मौजूदगी से आपका सितंबर 2020 कैसा गुजरेगा। हफ्तावार हालात। यकमता 8 सितंबर आपका सितंबर का पहला हफ्ता बहुत ही कामयाब और साजगार होगा क्योंकि अतारत अपने घर में मौजूद होने से और इसके साथ 27 अगस्त को अतारत शर्फ की कुव्वत और ताकतवर हुआ था जो कि आपके लिए बहुत सारे मसलों का हल अपने अंदर लिए हुए है, जिसमें नए कारोबारी कामों में आपकी तरक्की होगी और कारोबार के नए आगाज के लिए भी आपकी मुआफ़क़त में है और अच्छे कामों की इब्तिदा आपके लिए कामयाबी की गारंटी है और जो साबका काम आपके पेंडिंग मौजूद हैं उनको पाया तकमील को बचाने के लिए भी आपको कुव्वत और ताकत जो दरकार होगी आपका हाकम सियारा उसमें आपकी मदद करेगा। इज्जत वकार शख्सियत में निखार पैदा करने के अलावा आपके लिए तरक्की की नई राहें खुलेंगी। अब आपको खुद आगे बढ़ना है। माशरे में आपकी बिगड़ी हुई साख को फिर से अपनी असली हालत में लाने में आपका मावन और मददगार होगा और यकायक आपको तब्दीलियों का भी एहसास होगा जो आपके लिए खुश आइंद होगी। कुछ बिगड़े कामों में भी आप बेहतरी महसूस करेंगे। जहां खर्च ज्यादा होगा वहां आपको तरक्की और आमदनी के मौके भी ज्यादा मिलेंगे। खानदानी मसाइल के हल और खानदान में बिगड़े हुए मामलात हल की तरफ आ जाएंगे
اور مالی حالت آپ کی مضبوط ہوگی۔ اس ہفتے ایک خاص اور سید نظر قائم ہو رہی ہے، عطارد تصدیق زورا۔ اس نظر کے ساتھ 2 تا 7 ستمبر رہیں گی۔ یہ نظر دوستوں سے وفاداری کی امید دلواتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، خاص کر محبوب کی جانب بھیجے ہوئے پیغام کا مثبت جواب آپ کو اس ہفتے مل سکے گا۔ اگر آپ اب تک اظہار محبت میں ہچکچا رہے ہیں تو اب یہ اظہار محبت کر دیں۔ اس ہفتے ایک اور خاص نظر سید قائم ہو رہی ہے، عطارد تصدیق ذل۔ یہ نظر آپ کو کہہ رہی ہے کہ پیچھے جو کچھ ہو چکا ہے اسے جانے دیں، اپنی ساکھ کو بہتر بنانے اور ساکھ کو واپس بحال کرنے کا آپ کے پاس مزید وقت ہے۔ بہت محنت کے بعد حلقہ احباب میں عزت بنتی ہے۔ خاندان کے اکثر افراد آپ سے متاثر ہیں اور ان میں سے کچھ لوگ آپ کو حسد کی نظر سے بھی دیکھ رہے ہیں۔ اپنی قوت فیصلہ کو مضبوط کریں اور جو فیصلہ آپ نے کرنا ہے کریں۔ اور 9 تا 16 ستمبر اس ہفتے اعلیٰ تعلیم کے حصول میں رکاوٹیں نظر آتی ہیں، اور اگر آپ تعلیم یا کاروبار میں بیرونی ملک جانا چاہتے ہیں تو اس میں بھی رکاوٹیں نظر آتی ہیں۔ اگر آپ سفر کرنے میں کامیاب ہو بھی گئے تو سفر آپ کا تکلیف دہ ہی ثابت ہوگا۔ کاروباری امور کی انجام دہی بھی حسب منشا نہ ہو سکے گی۔ اس ہفتے آپ کو احتیاط کی ہی ضرورت ہوگی، خاص کر کے نئے کاروبار کے آغاز کے لیے، یا البتہ پہلے سے جاری مشترکہ مفاد کے پروگراموں کے ذریعے آپ کو فائدہ مل سکے گا۔ دوستوں کے معاملے میں بھی احتیاط کی ضرورت ہوگی، کیونکہ اس ہفتے دوستوں کی طرف سے دھوکہ ملنے کے خدشات موجود ہیں۔ اس ہفتے خاص کر اجنبی لوگوں پر اعتماد کرنے سے حتی الامکان گریز کریں۔ اس ہفتے آپ اپنی مثبت سوچ کو بروئے کار لائیں، اور وہ برج شملہ کے افراد جو زمین و جائیداد کا کام کرتے ہیں ان کے لیے اس ہفتے خاص خوشخبری ہے، کیونکہ آپ کو پراپرٹی یا جائیداد کے کام سے کافی فائدہ حاصل ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے اختلافات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ عدالتی معاملات میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ اگر آپ کو مالی معاملات درکار ہو تو اپنی ماموں سے طلب کریں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس ہفتے آپ اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھیں، کیونکہ سر درد کی شکایت آپ کو ہو سکتی ہے اور کسی طرف سے آپ کو بری خبر بھی مل سکتی ہے۔ سترہ تا 25 ستمبر اس ہفتے بھی ایک عطارد تربیت ذل کی نظر قائم ہوگی۔ اس نحس نظر کے اثرات آپ پر ظاہر ہوں گے۔ ان نحس اثرات میں اپنے فیصلوں پر خاص کر نظر ثانی آپ کو کرنی ہوگی۔ اگر پھر بھی آپ کو کوئی فیصلہ لینا ہو تو خوب سوچ سمجھ کر لیں۔ اس ہفتے کاروبار میں نئی سرمایہ کاری سے اجتناب برتیں۔ مریخ آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر موجود ہے اور 9 ستمبر کو رجت اختیار کرے گا اور 14 نومبر تک رجت میں رہے گا۔ اس دوران میں ذاتی اور قریبی تعلقات میں ہرگز لاپرواہی اختیار نہ کریں، جس سے اختلافات اور جھگڑے کی نشاندہی ہو رہی ہے۔ وراثت، ترکہ اور جائیداد میں لوگ دشمنی پر آپ سے اتر آئیں گے۔ دراصل اس ماہ حالات جو بھی رخ اختیار کریں گے ان کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ آپ کے دل میں دوسرے شخص کی کتنی محبت اور عزت ہے۔ جو باتیں آپ لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں یا دل میں رکھتے ہیں آپ کو سامنے لانا ہوگی اور ان کے چہروں کو بے نقاب بھی کرنا ہوگا تاکہ ان کی اصلیت کھل کر سب کے سامنے عیاں ہو جائے۔ 26 تا 30 ستمبر کے اس آخری ہفتے میں شریک کار سے معاملہ طے کرتے وقت محتاط روی کو ملحوظ خاطر رکھیں، اور اس ہفتے ماتحت افراد اور احکام بالا کا تعاون آپ کو حاصل حال رہے گا۔ عہدہ اور مرتبے میں حصول کی جانے والی کوششیں آپ کی کامیاب ثابت ہوں گی۔
زمین جائیداد اور وراثت سے متعلقہ مسائل بھی حسب منشا طے پا جائیں گے۔ البتہ شریک حیات کی صحت بگڑنے کا اندیشہ ہے، اس معاملے میں ہر ممکن احتیاط برتیں۔ اس ہفتے آپ کے ذاچے میں فائدہ کم اور نقصان زیادہ نظر آتا ہے، لہذا اس ہفتے آپ کو خاص احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو ہر فیصلہ آپ کے خلاف ہو سکتا ہے۔ وقت سے پہلے اپنی برج کا صدقہ دیں تاکہ آنے والی مشکلات پر قابو پایا جا سکے۔ یہ تھی برج شملہ ستمبر 2020 کی منتھلی پریڈکشن۔ اگر آپ اس چینل کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں اور بلاگ سپورٹ کو بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔